Assalamu alaikum wa rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم आज भी मैं हज़रत मुस्लिम माऊद रहीतान हो के हवाले से हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के वक्त के बाद वाक़यात पेश करूँगा, चाहे हमें हमारे इल्म में पहले हों भी, लेकिन हज़रत मुस्लिम और जिस तरह बयान फरमाते हैं उससे मुख्तलिफ ज़ावियों से बाज़ बातें सामने आती हैं और इससे हमें हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के मुकाम और मर्तबा और आपके साथ तईदात इलाही का एक और रंग में पता चलता है। सूरह यूनुस की आयत 17 में जो सूल अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है सदाकत का नबी की, के लबिस्तुफीकुम उम्रुम मिन कबले अफला ताकिलून, यानी बस पहले मैं तुम्हारे दरमियान एक लंबी उम्र गुजार चुका हूँ, क्या तुम अकल नहीं करते? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप ये कहें या आपने कुफार को ये कहा। बहर ये एक उसूल है नबी की सदाकत का कि जो उसका माजी है वो उसकी ज़िंदगी को ज़ाहिर करता है। हज़रत मुस्लिम माऊद फरमाते हैं एक जगह अपनी तकरीर में, ये तकरीर का मौका भी इस तरह पैदा हुआ कि कादियान में मुखालफीन ने बास बड़े बड़े मुखालफ उलमा जमा हुए और उन्होंने हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ बड़ी दुश्मन तरादियाँ की, बड़ी तकारीर की और बड़ा मंसूबा करके वो जलसा उन्होंने मुनक़द किया और इरादा उनका ये था कि फसाद पैदा किया जाए। बहरहाल अल्लाह ताला ने फ़ज़ल फरमाया तो फसाद तो न कर सके, लेकिन उन्होंने जो भी दरीदा दहनी की जा सकती थी, गन बका जा सकता था बका। उसके बाद हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी एक जलसा मुनक़द किया, या एक कहना चाहिए एक इजलास की सूरत थी,
جہاں آپ نے ان اعتراض کرنے والوں کے اعتراضات کے جواب بھی دیے اور صداقت حضرت مسیح علیہ السلام ثابت کی. بہرحال وہ ساری باتیں تو نہیں, ایک آدھ اقتباس میں اس میں سے لیتا ہوں. آپ نے فرمایا کہ حضرت مرزا صاحب کی دعوے سے پہلے کی زندگی کو دیکھتے ہیں تو آپ نے یہاں کے ہندوؤں, سکھوں اور مسلمانوں کو بار بار اعلان فرمایا کہ کیا تم میری پہلی زندگی پر کوئی اعتراض کر سکتے ہو, مگر کسی کو ضرورت نہ ہوئی بلکہ آپ کی پاکیزگی کا اقرار کرنا پڑا. یہ اللہ تعالیٰ نے جو قرآن کریم میں اصول بیان فرمایا ہے کہ لبستم فیکم عمرا من قبل ہی, اس کے تحت ہر ایک نے گواہی دی کہ آپ کی پہلی زندگی بالکل پاک تھی یا کم از کم اعتراض نہیں اٹھا سکے. پھر آپ کہتے ہیں کہ مولوی محمد حسین بٹالوی جو بعد میں سخت ترین مخالف ہو گیا, اس نے اپنے رسالے میں آپ کی زندگی کی پاکیزگی اور بے عیب ہونے کی گواہی دی, اور مسٹر ظفر علی خان کے والد نے اپنے اخبار میں آپ کی ابتدائی زندگی کے متعلق گواہی دی کہ بہت پاک باز تھے. بس جو شخص 40 سال تک بے عیب رہا اور اس کی زندگی پاک باز رہی, وہ کس طرح راتوں رات کچھ کا کچھ ہو گیا اور بگڑ گیا. علماء نفس نے ماننا ہے کہ ہر عیب اور اخلاقی نقص آہستہ آہستہ پیدا ہوا کرتا ہے. جو نفسیات کے ماہر ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ جو اخلاقی برائیاں ہیں وہ آہستہ آہستہ پیدا ہوتی ہیں, ایک دم کوئی تغیر اخلاقی نہیں ہوتا. بس دیکھو کہ آپ کا ماضی کیسا بے عیب اور بے نقص اور روشن ہے, کسی کو ضرورت نہیں ہوئی. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ مومن میں کہ اللہ ننصر رسولنا, کہ ہم اپنے رسول کی مدد فرماتے ہیں. یہ مدد ہم حضرت مسیح علیہ السلام کے لیے کس طرح دیکھتے ہیں؟ حضرت مسلم کہتے ہیں کہ آپ کو طرح طرح سے مارنے کی کوشش کی گئی, لوگ مارنے پر متعین ہوئے, جن کا علم ہو گیا وہ اپنے ارادے میں ناکام ہوئے, مقدمے آپ پر جھوٹے اقدام قتل کے بنائے گئے. چنانچہ ڈاکٹر مارٹن کلارک نے جھوٹا مقدمہ اقدام قتل کا بنایا, اور ایک شخص نے کہہ بھی دیا کہ مجھے حضرت مرزا صاحب نے متعین کیا تھا. مجسٹریٹ وہ جو اس دعوے کے ساتھ آیا تھا کہ اس مدعی مہدویت و مسیحیت کو اب تک کسی نے پکڑا کیوں نہیں, میں پکڑوں گا, مگر جب مقدمہ ہوتا ہے تو وہی مجسٹریٹ کہتا ہے کہ میرے نزدیک یہ جھوٹا مقدمہ ہے. بار بار اس نے یہی کہا, اور آخر اس شخص کو عیسائیوں سے علیحدہ کر کے جس نے الزام لگایا تھا پولیس افسر کے ماتحت رکھا گیا, اور وہ شخص رو پڑا اور اس نے بتا دیا کہ مجھے عیسائیوں نے سکھایا تھا اور خدا نے اس جھوٹے الزام کا قلعہ کما کر دیا. اس کی باقی تفصیل بعد میں بیان کروں گا آگے. اسی طرح فرماتے ہیں کہ اسی طرح ہماری جماعت کے پرجوش مبلغ مولوی عمر الدین صاحب شملوی اپنا واقعہ سنایا کرتے ہیں کہ وہ بھی اسی معیار پر پرکھ کر احمدی ہوئے ہیں. وہ سناتے ہیں کہ شملے میں مولوی محمد حسین اور مولوی عبد الرحمٰن سے یا چند اور آدمی مشورہ کر رہے تھے کہ اب مرزا صاحب کے مقابلے میں کیا طریق اختیار کرنا چاہیے. مولوی عبد الرحمٰن صاحب نے کہا کہ مرزا صاحب اعلان کر چکے ہیں کہ میں اب مباحثہ نہیں کروں گا, ہم اشتہار مباحثہ دیتے ہیں, اگر وہ مقابلے پر کھڑے ہو جائیں گے تو ہم کہیں گے کہ انہوں نے جھوٹ بولا, کہ پہلے تو اشتہار دیا تھا کہ ہم مباحثہ نہیں کسی سے نہیں کریں گے اور اب مباحثے کے لیے تیار ہو گئے, اور اگر مباحثے پر آمادہ نہ ہوئے تو ہم شور مچا دیں گے کہ دیکھو مرزا صاحب ہار گئے.
اس پر مولوی عمر الدین نے کہا کہ اس کی کیا ضرورت ہے، میں جاتا ہوں اور جا کر ان کو قتل کر دیتا ہوں۔ مولوی محمد حسین نے کہا کہ لڑکے، تجھے کیا معلوم، یہ سب کچھ کیا جا چکا ہے۔ مولوی عمر الدین صاحب کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی کہ جس کی خدا اتنی حفاظت کر رہا ہے وہ خدا ہی کی طرف سے ہوگا۔ انہوں نے جب بیعت کر لی تو واپس جاتے ہوئے مولوی محمد حسین صاحب بٹالے کے اسٹیشن پر ملے اور کہا، تو کدھر؟ انہوں نے کہا کہ قادیان بیعت کر کے آیا ہوں۔ کہنے لگے، مولوی صاحب تو بہت شریر ہے، تیرے باپ کو لکھوں گا۔ انہوں نے کہا، مولوی صاحب یہ تو آپ ہی کے ذریعے ہوا ہے جو کچھ ہوا ہے، بس مخالف مارنا چاہتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ ان کو بچاتا ہے، بلکہ دشمنی کرنے والے اگر نیک فطرت ہے تو وہ خود گھائل ہو کے جاتا ہے، خود اپنے دل کو بیچ کے جاتا ہے۔ اب یہ جو پہلے میں نے بتایا تھا مقدمے کا قتل کا، جو مقدمہ قتل عیسائیوں کی طرف سے ہوا تھا، اس کی تفصیل حضرت مسلم نے بیان کی ہے، جس میں یہ مارٹن کلارک کا مقدمہ تھا اور مولوی محمد حسین بٹالوی بھی اس میں گواہ کے طور پر پیش ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے کس طرح ان کی ذلت کا سامان کیا، یہ لکھتے ہیں حضرت مسلم معود کہ خطبے میں ذکر کیا ہے کہ مارٹن کلارک نے عدالت میں یہ دعویٰ کیا کہ میرے قتل کے لیے مرزا صاحب نے ایک آدمی بھیجا ہے۔ مسلمانوں میں علماء کہلانے والے بھی اس کے ساتھ اس شور میں شامل ہو گئے۔ چنانچہ مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی تو اس مقدمے میں آپ کے خلاف شہادت دینے کے لیے بھی آئے۔ حضرت مسیح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے قبل از وقت بتا دیا تھا کہ ایک مولوی مقابل پر پیش ہوگا مگر اللہ تعالیٰ اسے ذلیل کرے گا، لیکن باوجود اس کے کہ الہام میں اس کی ذلت کے متعلق بتا دیا گیا تھا اور الہام کے پورا کرنے کے لیے خاص ظاہری طور پر جائز کوشش کرنا ضروری ہوتا ہے، لیکن ہوا کیا، حضرت مسلم کہتے ہیں مجھے مولوی فضل الدین صاحب نے، جو لاہور کے ایک وکیل اور اس مقدمے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی پیروی کر رہے تھے، خود سنایا کہ جب میں نے ایک سوال کرنا چاہا جس سے مولوی محمد حسین صاحب کی ذلت ہوتی تھی تو آپ علیہ السلام نے مجھے اس سوال کے پیش کرنے سے منع کر دیا۔ مقدمات میں گواہوں پر ایسے سوالات کیے جاتے ہیں کہ جن سے ظاہر ہو کہ وہ بے حقیقت آدمی ہے، کسی آدمی کی حقیقت ظاہر کرنے کے لیے بعض سوال کیے جاتے ہیں۔ مولوی فضل الدین صاحب نے جب حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو سوالات سنائے جو وہ مولوی محمد حسین پر کرنا چاہتے تھے، تو ان میں ایک سوال سن کر حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم ایسے سوال کو برداشت نہیں کر سکتے۔ مولوی فضل الدین صاحب نے کہا کہ اس سوال سے آپ کے خلاف مقدمہ کمزور ہو جائے گا، اور اگر یہ نہ پوچھا جائے تو آپ کو مشکل پیش آئے گی، اس لیے کہ گواہ اپنے آپ کو مسلمانوں کا لیڈر ہونے کی حیثیت سے پیش کر رہا ہے، اور ضروری ہے کہ ثابت کیا جائے کہ وہ ایسا معزز نہیں۔ مگر آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں، ہم اس سوال کی اجازت نہیں دے سکتے۔ مولوی فضل الدین صاحب احمدی نہیں تھے بلکہ حنفی تھے، اور حنفیوں کے لیڈر تھے، انجمن لکمانیہ وغیرہ کے سرگرم رکن تھے، اس لیے مذہبی لحاظ سے تعصب رکھتے تھے، مگر جب کبھی غیر احمدیوں کی مجالس میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی ذات پر کوئی حملہ کیا جاتا تو وہ پرزور تردید کرتے اور کہتے کہ عقائد کا معاملہ الگ ہے، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ آپ کے اخلاق ایسے ہیں کہ ہمارے علماء میں سے کوئی بھی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اور اخلاق کے لحاظ سے میں نے بھی ایسے مواقع پر ان کی آزمائش کی ہے کہ کوئی مولوی وہاں نہیں کھڑا ہو سکتا تھا جس مقام پر آپ علیہ السلام کھڑے تھے۔ اب دیکھو، ادھر گواہ کے ذلیل ہونے کا الہام ہے، ادھر اس کی گواہی آپ
علیہ السلام کو مجرم بناتی ہے، مگر جو بات اس کی پوزیشن کو گرانے والی تھی مجرم کی یا گواہ کی پوزیشن کو گرانے والی تھی وہ آپ پوچھنا ہی نہیں دیتے. لیکن جس خدا نے قبل از وقت مولوی محمد حسین کی ذلت کی خبر آپ کو دی تھی، اس نے ایک طرف تو آپ کے اخلاق کو دکھا کر آپ کی عزت قائم کی کہ غیر احمدی جو وکیل تھا اس کی نظر میں بھی آپ کا مقام بہت بلند ہو گیا، اور دوسری طرف غیر معمولی سامان پیدا کر کے مولوی صاحب کو بھی ذلیل کرا دیا. اور یہ اس طرح ہوا مولوی صاحب کی ذلت کہ وہی ڈپٹی کمشنر جو پہلے سخت تھا، اس نے جو ہی آپ کی شکل دیکھی، ایک طرف تو کہہ رہا تھا کہ میں پکڑوں گا، جب شکل دیکھی آپ کی، چہرہ دیکھا، اس کے دل کی کیفیت بدل گئی. اور باوجود اس کے کہ آپ مقام ملزم کی حیثیت میں اس کے سامنے پیش ہوئے تھے، اس نے کرسی منگوا کر اپنے ساتھ بچھوائی اور اس پر آپ کو بٹھا دیا. جب مولوی محمد حسین گواہی کے لیے آئے تو چونکہ وہ اس امید میں آئے تھے کہ شاید آپ کی ہتھکڑی لگی ہوئی ہوگی یا کم از کم آپ کو ذلت کے ساتھ کھڑا کیا ہوگا، جب انہوں نے دیکھا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو مجسٹریٹ نے اپنے ساتھ کرسی پر بٹھایا ہوا ہے، تو وہ غصے سے مغلوب ہو گئے اور جھٹ مطالبہ کیا کہ مجھے بھی کرسی ملے. مولوی صاحب نے کہا کہ میں معزز خاندان سے ہوں اور گورنر سے ملاقات کے وقت بھی مجھے کرسی ملتی ہے. ڈپٹی کمشنر نے جواب دیا کہ ملاقات کے وقت تو چوڑے کو بھی کرسی ملتی ہے، مگر یہ عدالت ہے، مرزا صاحب کا خاندان رئیس خاندان ہے، ان کا معاملہ اور ہے. اب چہرہ دیکھ کر اس کے رویے میں جو تبدیلی پیدا ہوئی، یہ ڈپٹی کمشنر کے اور وہ بھی انگریز جس نے دعویٰ کیا تھا کہ میں پکڑوں گا، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. کیپٹن ڈگلس جو تھے ان کی مخالفت کوئی معمولی مخالفت نہیں تھی، بلکہ اس نے مذہبی رنگ اختیار کر لیا تھا. اس کی تفصیل بیان کرتے ہوئے مزید حضرت مسلم موعود فرماتے ہیں کہ چند دن پہلے اس نے کہا تھا کہ قادیان میں ایک شخص نے مسیح کا دعویٰ کیا ہے اور اس طرح وہ ہمارے خدا کی حد تک کر رہا ہے، اس کو آج تک کسی نے پکڑا کیوں نہیں؟ جب مثل آئی تو مثل خان نے کہا جناب والا، ڈپٹی کمشنر اس کو وارنٹ جاری کرنا چاہتا تھا، یہ کیس وارنٹ کا نہیں ہے بلکہ سمن کا کیس ہے، اس لیے وارنٹ جاری نہیں کیا جا سکتا، سمن بھیجا جا سکتا ہے. ان دنوں جلال الدین ایک انسپکٹر پولیس تھے جو احمدی تو نہیں تھے لیکن بڑے ہمدرد انسان تھے. انہوں نے بھی ڈپٹی کمشنر کو توجہ دلائی کہ بڑے ظلم کی بات ہے کہ وارنٹ جاری کیا جا رہا ہے، یہ وارنٹ کا کیس نہیں سمن کا کیس ہے، لہذا وارنٹ کے بجائے سمن بھیجنا چاہیے. چنانچہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے نام سمن جاری کیا گیا اور انہی جلال الدین صاحب کو اس کی تعمیل کے لیے قادیان بھیجا گیا. چنانچہ بعد میں مقررہ تاریخ پر آپ بٹالہ حاضر ہوئے جہاں ڈپٹی کمشنر صاحب دورہ پر آئے ہوئے تھے. جب آپ عدالت میں پہنچے تو وہی ڈپٹی کمشنر جس نے چند دن پہلے کہا تھا کہ یہ شخص خداوند یسوع کی حد تک کر رہا ہے، اس کو کوئی پکڑتا کیوں نہیں، اس نے آپ کو بہت اعزاز کیا، جیسا کہ پہلے بھی ذکر ہو چکا ہے کہ عدالت میں کرسی پیش کی اور یہ بھی کہا کہ آپ بیٹھے بیٹھے میری بات کا جواب دیں. اس مقدمے میں جیسا کہ ذکر ہو چکا ہے مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی بھی بطور گواہ کے پیش ہوئے. عدالت کے باہر ایک بہت بڑا ہجوم بھی تھا اس وقت اور لوگ بڑے شوق سے مقدمہ سننے کے لیے آئے ہوئے تھے. جب مولوی محمد حسین صاحب عدالت میں پہنچے اور جیسا کہ بتایا گیا کہ جب حضرت مسیح علیہ السلام کو کرسی پر بیٹھا دیکھا تو آگ بگولا ہو گئے، کیونکہ وہ تو سوچ کے آئے تھے کہ جب میں جاؤں گا تو مرزا صاحب کو ہتھکڑی لگی ہوگی اور بڑی ذلت کی حالت ہوگی، لیکن یہ تو بالکل الٹ ہو رہا تھا.
مقدمہ ایک انگریز ڈپٹی کمشنر کی عدالت میں پیش ہوا تھا، مدعی بھی ایک انگریز پادری تھا، ڈاکٹر مارٹن کلارک۔ ان کے متعلق مشہور ہے کہ وہ انگریز تھے لیکن درحقیقت وہ کسی پٹھان کی نسل میں تھے جس نے ایک انگریز سے شادی کی ہوئی تھی اور انگریز کا لے پالک بھی تھا وہ۔ مولوی محمد حسین صاحب جیسے مشہور عالم بطور گواہ پیش ہو رہے تھے، مگر پھر بھی دشمن ناکام و نامراد رہا اور حضرت مسیح علیہ السلام کا اعزاز کیا گیا۔ وہاں آپ کے مخالفین کو ذلت اور رسوائی کا منہ دیکھنا پڑا۔ مولوی محمد حسین صاحب نے جب دیکھا کہ آپ کو کرسی پیش کی گئی ہے، تو جیسے پہلے ذکر ہو چکا ہے، بجائے اس کے گواہوں کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے اور اس پر بڑا سیخ پا ہوئے، انہوں نے ڈپٹی کمشنر کو کہا کہ مجھے بھی کرسی دی جائے۔ اس وقت انگریز مولویوں کو بہت ذلیل سمجھتے تھے، وہ کہنے لگا ڈپٹی کمشنر کہ ہماری مرضی ہے، ہم جسے چاہیں کرسی پر بٹھائیں اور جسے چاہیں کسی کرسی نہ دیں۔ تو یہ کہنے لگا کہ میں نے دیکھا ہے کہ ان کا خاندان کرسی نشین ہے، اس لیے میں نے انہیں کرسی دی ہے، تمہاری حیثیت کیا ہے؟ مولوی محمد حسین صاحب کہنے لگے کہ میں اہل حدیث کا ایڈوکیٹ ہوں اور میں گورنر کے پاس بھی جاتا ہوں، اور بڑی باتیں کی۔ تو اس نے کہا تم جاہل آدمی لگتے ہو مجھے، گورنر کے پاس تو کوئی بھی جائے گا، کرسی پیش کی جائے گی، یہ عدالت ہے، گورنر کی دربار نہیں ہے۔ اچھا، بہرحال پھر تسلی نہ ہوئی، پھر مولوی محمد حسین صاحب نے اسے کمشنر سے بحث کرنی شروع کر دی۔ کمشنر کو بھی غصہ آ گیا، اس نے کہا بک بک مت کرو، پیچھے ہٹو اور جوتیوں میں کھڑے ہو جاؤ۔ چپڑاسی تو دیکھتے ہیں کہ ڈپٹی کمشنر صاحب کی نظر کس طرف ہے۔ چپڑاسی نے جب کمشنر صاحب کے الفاظ سنے تو اس نے مولوی محمد حسین صاحب کو بازو سے پکڑ کر جوتیوں میں لا کھڑا کیا۔ مولوی صاحب نے دیکھا کہ میری ذلت ہوئی ہے، باہر ہزاروں آدمی کھڑے ہیں، اگر انہیں میری اس ذلت کا علم ہوا تو کیا کہیں گے۔ تو کمرہ عدالت سے باہر نکلے، برآمدے میں کرسی پڑی تھی، مولوی صاحب نے سمجھا کہ ذلت کو چھپانے کا بہترین موقع ہے، جھٹ کرسی کھینچی اور اس پر بیٹھ گئے، اور خیال کر لیا کہ کرسی پر بیٹھے دیکھیں گے لوگ تو خیال کریں گے کہ مجھے اندر بھی کرسی ملی تھی۔ چپڑاسی نے دیکھ لیا، وہ ڈپٹی کمشنر صاحب کا انداز دیکھ چکا تھا، اس نے مولوی محمد حسین صاحب کو کرسی پر بیٹھے دیکھ کر خیال کیا کہ اگر ڈپٹی کمشنر نے انہیں یہاں بیٹھا دیکھ لیا تو مجھ پر ناراض ہوگا۔ اس خیال کے آنے پر اس نے مولوی صاحب کو وہاں سے بھی اٹھا دیا اور کہا کہ کرسی خالی کر دیں۔ چنانچہ برآمدہ والی کرسی بھی چھوٹ گئی۔ باہر آ گئے تو لوگ چادریں بچھائے انتظار میں بیٹھے تھے کہ مقدمے میں کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ ایک چادر پر کچھ جگہ خالی دیکھی تو وہاں جا کر بیٹھ گئے۔ یہ چادر مسلم عورت کہتے ہیں کہ میاں محمد بخش صاحب مرحوم بٹالوی کی تھی، جو مولوی محمد حسین صاحب مربی سلسلہ کے والد تھے۔ ان کے بیٹے، جن کی یہ چادر تھی، ان کے بیٹے مربی سلسلہ تھے، بعد میں مربی بنے۔ اور اس وقت یہ محمد بخش صاحب جو تھے غیر احمدی تھے، احمدی نہیں ہوئے تھے، بعد میں احمدی ہوئے۔ تو کہتے ہیں بہرحال چادر یہ ان کی تھی، اس پہ بیٹھے۔ انہوں نے مولوی محمد حسین صاحب کو اپنی چادر پر بیٹھے دیکھا تو غصے میں آ گئے اور کہنے لگے میری چادر چھوڑ، تو نے تو میری چادر پلید کر دی ہے، تو مولوی ہو کر عیسائیوں کی تائید میں گواہی دینے آیا ہے۔ چنانچہ اس چادر سے بھی انہیں اٹھنا پڑا، اور اس طرح ہر جگہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ذلیل کیا۔ تو دیکھو یہ آیات بینات ہیں کہ کس طرح خدا تعالیٰ نے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک دشمن کے ہاتھوں سے بری فرمایا۔ پھر اس پر ہی بس نہیں، سر ڈگلس کو خدا تعالیٰ نے اور نشانات بھی دکھائے جو مرتے دم تک انہیں یاد رہے، اور انہوں نے خود، حضرت مسلم عورت کہتے ہیں کہ مجھ سے بھی بیان کیے سر ڈگلس نے۔ 1924 میں جب میں انگلینڈ گیا تو یہ سارا قصہ مجھ سے بیان کیا۔ سر ڈگلس کے ایک ہیڈ کلرک تھے جن کا نام غلام حیدر تھا، وہ راولپنڈی کے رہنے والے تھے، بعد میں وہ تحصیلدار ہو گئے تھے۔ تو سرگودا کے تھے رہنے والے شہر، انہوں نے خود مجھے یہ قصہ سنایا اور کہا جب ڈاکٹر ہنری مارٹن کلارک والا مقدمہ ہوا
تو میں ڈپٹی کمشنر صاحب گرداسپور کا ہیڈ کلرک تھا. جب عدالت ختم ہوئی تو ڈپٹی کمشنر صاحب نے کہا کہ ہم فوراً گرداسپور جانا چاہتے ہیں, تم ابھی جا کر ہمارے لیے ریل کے کمرے کا انتظام کرو, بکنگ کراؤ ریل ٹرین پہ. چنانچہ میں مناسب انتظامات کرنے کے لیے ریلوے اسٹیشن پر آ گیا. میں اسٹیشن سے باہر نکل کر برآمدے میں کھڑا تھا تو میں نے دیکھا کہ سر ڈگلس سڑک پر ٹہل رہے ہیں. وہ کبھی ادھر جاتے ہیں اور کبھی ادھر, ان کا چہرہ پریشان ہے. میں ان کے پاس گیا اور کہا, صاحب آپ باہر پھر رہے ہیں, میں نے ویٹنگ روم میں کرسیاں بچھائی ہوئی ہیں, آپ وہاں تشریف رکھیں. وہ کہنے لگے, منشی صاحب آپ مجھے کچھ نہ کہیں, میری طبیعت خراب ہے. میں نے کہا, کچھ بتائیں تو صحیح, آخر آپ کی طبیعت کیوں خراب ہو گئی, تاکہ اس کا مناسب علاج کیا جا سکے. اس پر وہ کہنے لگے کہ جب سے میں نے مرزا صاحب کی شکل دیکھی ہے, اس وقت سے مجھے یوں نظر آتا ہے کہ کوئی فرشتہ مرزا صاحب کی طرف ہاتھ کر کے مجھ سے کہہ رہا ہے کہ مرزا صاحب گناہ گار نہیں, ان کا کوئی قصور نہیں. پھر میں نے عدالت کو ختم کر دیا اور یہاں آیا تو اب ٹہلتا ٹہلتا جب اس کنارے کی طرف نکل جاتا ہوں تو وہاں مجھے مرزا صاحب کی شکل نظر آتی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ کام نہیں کیا, یہ سب جھوٹ ہے. پھر میں دوسری طرف جاتا ہوں تو وہاں بھی مرزا صاحب کھڑے نظر آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں یہ سب جھوٹ ہے, میں نے یہ کام نہیں کیا. اگر میری یہی حالت رہی تو میں پاگل ہو جاؤں گا. میں نے کہا, صاحب آپ چل کر ویٹنگ روم میں بیٹھیں, سپرنٹینڈنٹ پولیس بھی آئے ہوئے ہیں, وہ بھی انگریز ہیں, ان کو بلا لیتے ہیں, شاید ان کی بات سن کر آپ کو تسلی ہو جائے. سپرنٹینڈنٹ صاحب پولیس کا نام لیمارچ اینڈ تھا, سر ڈگلس نے کہا انہیں بلوا لو. چنانچہ میں انہیں بلا لایا. جب وہ آئے تو سر ڈگلس نے ان سے کہا کہ دیکھو یہ حالات ہیں, میری جنون کی حالت ہو رہی ہے, میں اسٹیشن پر ٹہلتا ہوں اور گھبرا کر اس طرف جاتا ہوں تو وہاں کنارے پر مرزا صاحب کھڑا نظر آتے ہیں اور ان کی شکل مجھے کہتی ہے کہ میں بے گناہ ہوں, مجھ پر جھوٹا مقدمہ کیا گیا ہے. پھر دوسری طرف جاتا ہوں تو وہاں کنارے پر مرزا صاحب کی شکل نظر آتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ میں بے گناہ ہوں, یہ سب کچھ جھوٹ ہے جو کیا جا رہا ہے. میری یہ حالت پاگلوں کی سی ہو گئی ہے دیکھ کے, اگر تم اس سلسلے میں کچھ کر سکتے ہو تو کرو, ورنہ میں پاگل ہو جاؤں گا. تو سپرنٹینڈنٹ پولیس نے کہا, اس میں کسی اور کا قصور نہیں, آپ کا اپنا قصور ہے, آپ نے گواہ کو پادریوں کے حوالے کیا ہوا ہے. جو گواہ ہے جو کہتا ہے کہ میں نے مجھے قتل کے لیے بھیجا گیا, اس کو تو آپ نے پادریوں کے حوالے کیا گیا ہے, کیا ہوا ہے. وہ لوگ جو کچھ اسے سکھاتے ہیں وہ عدالت میں آ کر بیان دیتا ہے, آپ اسے پولیس کے حوالے کریں اور پھر دیکھیں کہ وہ کیا بیان دیتا ہے. چونکہ اسی وقت سر ڈگلس نے کاغذ قلم منگوایا اور حکم دے دیا کہ عبدالحمید کو پولیس کے حوالے کیا جائے, اور حکم کے مطابق عبدالحمید کو پادریوں سے لے لیا گیا, پولیس کے حوالے کر دیا گیا. دوسرے دن یا اسی دن اس نے فوراً اقرار کر لیا کہ میں جھوٹ بولتا رہا ہوں. سپرنٹینڈنٹ پولیس کا بیان ہے کہ میں نے اسے سچ سچ بیان دینے کے لیے کہا تو اس نے پہلے تو اصرار کیا کہ واقعہ بالکل سچا ہے. مرزا صاحب نے مجھے ڈاکٹر ہنری مارٹن کلارک کے قتل کے لیے بھیجا تھا, لیکن میں نے سمجھ لیا کہ یہ شخص پادریوں سے ڈرتا ہے. چنانچہ میں نے کہا کہ میں نے ڈپٹی کمشنر صاحب سے حکم لے لیا ہے, اب تمہیں پادریوں کے پاس نہیں جانے دیا جائے گا, اب تم پولیس کے حوالات میں ہی رہو گے. تو میرے پاؤں پر گر گیا اور کہنے لگا, صاحب مجھے بچا لو, میں اب تک جھوٹ بولتا رہا ہوں. اس نے مجھے بتایا کہ صاحب آپ دیکھتے نہیں تھے کہ جب میں گواہی کے لیے عدالت میں پیش ہوتا تھا تو میں ہمیشہ ہاتھ کی طرف دیکھتا تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ جب پادریوں نے مجھے کہا کہ جاؤ اور عدالت میں بیان دو کہ مجھے مرزا صاحب نے ہنری مارٹن کلارک کے قتل کے لیے بھیجا تھا اور امرتسر میں مجھے فلاں مستری کے گھر میں جانے کے لیے ہدایت دی تھی. مسلم کہتے ہیں یہ دوست مستری قطب دین صاحب تھے جن کا ایک پوتا اس وقت جامعہ میں پڑھتا ہے اس زمانے میں. وہ کہتے ہیں میں نے, اس نے کہا کہ میں تو وہاں قیمدیوں کو جانتا نہیں, مجھے اس کا نام یاد نہیں رہے گا,
اسپری مستری صاحب کا نام کوئلے کے ساتھ میری ہتھیلی پر لکھ دیتے تھے جب میں گواہی دینے آتا تھا، اور ڈپٹی کمشنر مجھ سے دریافت کرتے تھے کہ تمہیں امرتسر میں کس کے گھر بھیجا گیا تھا، تو میں ہاتھ اٹھاتا تھا اور اس پر سے نام دیکھ کر کہہ دیتا تھا کہ مرزا صاحب نے مجھے فلاں احمدی کے پاس بھیجا تھا۔ غرض اس نے ساری باتیں بتا دیں، ہر دفعہ مختلف گواہوں کے لیے نام بھی لکھے جاتے تھے۔ غرض اس نے ساری باتیں بتا دیں اور سر ڈگلس نے اگلی پیشی پر حضرت مسیح علیہ السلام کو بری کر دیا۔ تو دیکھو، یہ سب واقعات ہمارے لیے آیات بینات ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے سر ڈگلس کے لیے اور آیات بینات ہی پیدا کی۔ ایک آیات بینہ یہ تھی کہ انہیں ٹہلتے ٹہلتے حضرت مسیح علیہ السلام کی تصویر نظر آتی تھی، اور وہ تصویر کہتی تھی کہ میں بے گناہ ہوں، میرا کوئی قصور نہیں۔ پھر انہوں نے خود، حضرت مسلم عود کہتے ہیں، خود مجھے سنایا کہ ایک دن میں گھر میں بیٹھا ہوا تھا، ایک ہندوستانی آئی سی ایس آیا ہوا تھا، اس نے مجھے دریافت کیا کہ آپ اپنی زندگی کے عجیب حالات میں سے کوئی ایک واقعہ بتائیں۔ تو میں نے اسے یہی مرزا صاحب والا واقعہ سنایا۔ میں یہ واقعہ سنا رہا تھا کہ ان کے جو بہرا تھا، کام کرنے والا تھا، اس نے ایک کارڈ لا کر دیا اور کہا باہر ایک آدمی کھڑا ہے جو آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ میں نے کہا اس کو اندر بلا لو۔ جب وہ شخص اندر آیا تو میں نے کہا، نوجوان، میں آپ کو جانتا نہیں، آپ کون ہیں؟ اس نوجوان نے کہا کہ آپ میرے والد کو جانتے ہیں، آپ ان کے واقف ہیں، ان کا نام پادری وارث دین تھا۔ میں نے کہا ہاں، میں ابھی ان کا ذکر کر رہا تھا۔ وہ نوجوان کہنے لگا کہ ابھی تار آئی ہے کہ پادری وارث دین فوت ہو گئے۔ تو وارث دین ایک پادری تھا جس نے ڈاکٹر مارٹن کلارک کو خوش کرنے کے لیے اس کی طرف سے یہ ساری کاروائی کی تھی، مقدمہ وغیرہ کروایا تھا، مگر خدا تعالیٰ نے ڈپٹی کمشنر صاحب پر حق کھول دیا، اور خود جو گواہ تھا اس نے بھی اقرار کر لیا کہ جو کچھ کیا جا رہا ہے یہ سب جھوٹ ہے۔ مگر عین اس وقت جب سر ڈگلس وارث دین کا ذکر کر رہے تھے، ان کے بیٹے کا وہاں آنا اور اپنے والد کی وفات کی خبر دینا عجیب اتفاق تھا۔ سر ڈگلس اپنی موت تک جس احمدی کو بھی ملتے رہے اسے یہ واقعہ بتاتے رہے۔ انہوں نے مجھے بھی یہ واقعہ سنایا، چودھری فتح محمد صاحب سیال کو بھی، چودھری ظفر اللہ خان صاحب کو بھی، یہ سب واقعہ سنایا۔ مسلم اور کہتے ہیں کہ 1924 میں جب میں لندن آیا تو ان کی صحت اچھی تھی، اور جب بیان کیا آپ نے یہ، اس کہتے ہیں کہ اس 32 سال قبل کا واقعہ ہے، اب وہ 93 سال کی عمر میں سر ڈگلس فوت ہوئے ہیں، 61 سال عمر تھی 24 میں ان کی۔ تو خود مسلم وہ کہتے ہیں کہ جب میں پہلی دفعہ گیا ہوں تو میں نے انہیں بلایا، تو انہوں نے نہ، جب دوبارہ گیا ہوں اب تو 1953 میں جب بلایا تو انہوں نے معذرت کر دی اور کہا میں اب بوڑھا ہو گیا ہوں اور بہت کمزور ہوں، اب میرے لیے چلنا پھرنا مشکل ہے۔ اور مسلم عود کہتے ہیں مجھے افسوس ہوا کہ موٹر ہمارے پاس تھی، ہم موٹر ہی سے انہیں منگوا لیتے، انہیں کچھ عرصے بعد فوت بھی ہو گئے یا ان کے گھر چلے جاتے۔ تو لکھتے ہیں کہ یہ آیات بینات ہیں جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ دنیا میں اپنے انبیاء کی سچائی ظاہر کرتے رہتا ہے، اور مومن کو چاہیے کہ وہ سچے معنوں میں مومن بننے کے لیے کوشش کرے۔ اگر وہ حقیقی مومن بنے تو اللہ تعالیٰ ضرور غیب سے ایسے حالات پیدا کرتا ہے جس سے اس کا ایمان تازہ ہوتا رہتا ہے، اور درحقیقت ایسے ایمان کے بغیر کوئی مزہ بھی نہیں۔ جس ایمان نے آنکھیں نہ کھولیں اور انسان کو اندھیرے میں رکھا، اس کا کیا فائدہ؟ جو اس جہان میں اندھا رہے گا وہ دوسرے جہان میں بھی اندھا رہے گا، اور جسے اس جہان میں آیات بینات نظر نہیں آتیں، اس کو اگلے جہان میں بھی آیات بینات نظر نہیں آئیں گی۔ اس دنیا میں آیات بینات نظر آئیں تو دوسری دنیا میں بھی آیات بینات نظر آتی ہیں۔ اب یہ نشانات کی بات ہے، یہ سلسلہ نشانات کا آج بھی جاری ہے، وہ 100 سال سے بھی زیادہ عرصہ ہو گیا ہے اس جس بات کو، جو ایک نشان تھا بڑا، اب اس طرح ظاہر ہو رہا ہے کہ کیپٹن ڈگلس کے نواسے نے مجھے پیغام بھجوایا کہ میں بیعت کرنی چاہتا ہوں۔
اور یہ کہا کہ میں سوچتا ہوں کہ کون سی نیک کام میرے نانا سے ہوا تھا, اتنی بڑی نیکی ہوئی تھی کہ میرے دل میں شدت سے خواہش پیدا ہو رہی ہے کہ میں احمدیت میں شامل ہو جاؤں, یہ تحریک پیدا ہو رہی ہے. اور یہ ہے ایک نشان کہ آج بھی اس کو احساس ہوا, آج اس کے نواسے کو یہ احساس ہو رہا ہے کہ وہ سچائی جو تھی سر ڈگلس کو دکھائی گئی, اس کو اس نے قبول نہیں کیا, لیکن اس سچائی کو دیکھ کر میں آج قبول کرتا ہوں. اور مارٹن کلارک کے پوتے کا قصہ تو آپ لوگ سن ہی چکے ہیں, پہلے بیان ہو چکا ہے کہ اس نے آگے واضح طور پہ یہاں اعلان کیا تھا کہ میرا پردادا غلط تھا اور حضرت مرزا صاحب سچے تھے. حضرت مسلم عہد کہتے ہیں کہ بس مومن کو ہمیشہ دعاؤں اور ذکر الہی میں لگے رہنا چاہیے کہ وہ دن اسے نصیب ہو جب اللہ تعالیٰ اسلام اور اپنے ذات کی سچائی اس کے لیے کھول دے اور اس کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا منور چہرہ خدا تعالیٰ کا اور خدا تعالیٰ کا نورانی چہرہ نظر آ جائے. جب یہ ہو جائے تو پھر رات اور دن اور سال تکلیف کے سال ہوں یا خوشی کے سال ہوں اس کے لیے برابر ہو جاتے ہیں. بس اگر اللہ تعالیٰ کا چہرہ نظر آ جائے, آپ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ نظر آ جائے, تو پھر کوئی خوشی غمی کا احساس نہیں رہتا, بس ایک ہی احساس رہتا ہے اور اسی محبت میں انسان ڈوبا رہتا ہے. فرماتے ہیں اور چاہے کچھ بھی ہو ایسا آدمی ہمیشہ خوش رہتا ہے اور مطمئن رہتا ہے, کسی سے ڈرتا نہیں, جیسے حضرت مسیح علیہ السلام پر جب کرم دین بھیم والا مقدمہ ہوا تو مجسٹریٹ ہندو تھا, آریوں نے اسے بلایا اور کہا کہ حضرت مسیح علیہ السلام کو ضرور کچھ سزا دے, اور اس نے ایسا کرنے کا وعدہ بھی کر لیا. خواجہ کمال الدین صاحب نے یہ بات سنی تو وہ ڈر گئے, کہنے لگے کہ حضور بڑے فکر کی بات ہے, آریوں نے مجسٹریٹ سے کچھ نہ کچھ سزا دینے کا وعدہ لے لیا ہے, آپ کسی طرح قادیان تشریف لے چلیں, گرداسپور میں مزید ٹھہرنا نہ ٹھہریں, گرداسپور میں مزید عرصہ نہ ٹھہریں, اگر آپ کو گرداسپور میں ٹھہرے تو مجسٹریٹ نے کل آپ کو کوئی نہ کوئی سزا ضرور دے دینی ہے. حضرت صاحب نے فرمایا, خواجہ صاحب اگر میں قادیان چلا جاؤں تو وہاں سے بھی مجھے پکڑا جا سکتا ہے, پھر میں کہاں جاؤں؟ مجسٹریٹ کو اختیارات حاصل ہیں, اگر قادیان گیا تو وہاں بھی وارنٹ آ سکتا ہے, اور وہاں سے کسی دوسری جگہ گیا تو وہاں بھی محفوظ جگہ نہیں ہوگی, وہاں بھی وارنٹ جاری کیے جا سکتے ہیں, پھر میں کہاں کہاں بھاگتا پھروں گا؟ خواجہ صاحب کہنے لگے, حضور آریوں نے مجسٹریٹ سے کچھ نہ کچھ سزا دینے کا وعدہ لے لیا ہے. اس وقت حضرت مسیح علیہ السلام لیٹے ہوئے تھے, آپ اٹھ کر بیٹھے اور فرمایا, خواجہ صاحب آپ کیوں پریشان ہو گئے؟ خدا تعالیٰ کے شیر پر کون ہاتھ ڈال سکتا ہے؟ چنانچہ یہی ہوا, وہ دو مجسٹریٹ تھے جن کی عدالت میں مقدمہ پیش ہوا, ان دونوں کو بڑی سخت سزا ملی, ان میں سے ایک تو معطل ہوا اور ایک کا بیٹا پاگل ہو گیا اور چھت پر سے چھلانگ مار کر مر گیا. پھر اس پر یہ اثر تھا, حضرت مسلم عہد کہتے ہیں کہ اتنا اثر تھا اس کا کہ ایک دفعہ میں دلی جا رہا تھا کہ لدھیانے کے اسٹیشن پر مجھے ملا اور کہنے لگا, دعا کریں میرا ایک اور بیٹا ہے, خدا تعالیٰ اسے بچا لے, مجھ سے بہت غلطیاں ہوئی ہیں. غرض حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی وہ بات پوری ہوئی کہ خدا تعالیٰ کے شعر پر کون ہاتھ ڈال سکتا ہے, اور آریوں کو ان کے مقصد میں کامیابی نہ ہوئی. بس اگر انسان اللہ تعالیٰ کا ہو جائے تو پھر دنیا کی ہر شے اس کی ہو جاتی ہے, جیسے حضرت مسیح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے الہاماً فرمایا تھا کہ جے تو میرا ہو رہے ہیں سب جگ تیرا ہو, یعنی اگر تو خدا تعالیٰ کا ہو جائے تو سب جہان تیرا ہو جائے گا, دنیا کی کوئی چیز تمہیں ضرر نہیں پہنچا سکے گی اور کوئی دشمن تمہارے خلاف کوئی شرارت نہیں کر سکے گا, بس تم اللہ تعالیٰ کے بنو اور دعا کرتے رہو کہ تم اللہ تعالیٰ کے ہو جاؤ, اس طرح تم بھی امن میں آ جاؤ اور تمہاری اولاد اور دوسرے عزیز اور دوست بھی امن میں آ جائیں. یاد رکھو
جب تک جماعت امن میں نہیں رہے گی تم بھی امن میں نہیں رہ سکتے, اور جماعت اسی وقت امن میں رہ سکتی ہے جب تمہاری آئندہ نسلیں امن میں ہوں. پھر ایک جگہ بیان فرماتے ہیں اسی مقدمے کے سلسلے میں کہ مجھے یاد ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام پر جب پادری مارٹن کلارک نے مقدمہ کیا تو میں نے گھبرا کر دعا کی. رات کو رویا میں دیکھا کہ میں اسکول سے آ رہا ہوں اور اس گلی میں سے جو مرزا سلطان احمد صاحب مرحوم کے مکان کے نیچے ہے اپنے مکان میں داخل ہونے کی کوشش کرتا ہوں. وہاں مجھے بہت سی باوردی پولیس دکھائی دیتی ہے. پہلے تو ان میں سے کسی نے مجھے اندر داخل ہونے سے روکا, مگر کسی نے کہا یہ گھر کا ہی آدمی ہے, اسے اندر جانے دینا چاہیے. جب ڈیوڑی میں داخل ہو کر اندر جانے لگا تو وہاں ایک تہہ خانہ ہوا کرتا تھا جو ہمارے دادا صاحب مرحوم نے بنایا تھا. ڈیوڑی کے ساتھ سیڑھیاں تھیں جو اس تہہ خانے میں اترتی تھیں. بعد میں یہاں صرف ایندھن اور پیپے پڑے رہتے تھے, کاٹ کباڑ ہوتا تھا. جب میں گھر میں داخل ہونے لگا تو میں نے دیکھا کہ پولیس والوں نے وہاں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو کھڑا کیا ہوا ہے, اور آپ کے آگے بھی اور پیچھے بھی اوپلوں کا انبار لگا ہوا ہے. صرف آپ کی گردن مجھے نظر آ رہی ہے, اور میں نے دیکھا کہ سپاہی ان اوپلوں پر مٹی کا تیل ڈال کر آگ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں. جب میں نے انہیں آگ لگاتے دیکھا تو میں نے آگے بڑھ کر آگ بجھانے کی کوشش کی. اتنے میں دو چار سپاہیوں نے مجھے پکڑ لیا, کسی نے کمر سے اور کسی نے قمیض سے, اور میں سخت گھبرایا کہ ایسا نہ ہو یہ لوگ اوپلوں کو آگ لگا دیں. اسی دوران میں اچانک میری نظر اوپر اٹھی اور میں نے دیکھا کہ دروازے کے اوپر نہایت موٹے اور خوبصورت الفاظ میں لکھا ہوا ہے کہ جو خدا کے پیارے بندے ہوتے ہیں ان کو کون جلا سکتا ہے. فرماتے ہیں کہ تو اگلے جہان میں ہی نہیں, یہاں بھی مومنوں کے لیے سلامتی ہوتی ہے. ہم نے اپنی آنکھوں سے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی زندگی میں ایسے بیسیوں واقعات دیکھے کہ آپ کے پاس گو نہ تلوار تھی نہ کوئی اور سامان حفاظت, مگر اللہ تعالیٰ نے آپ کی حفاظت کے سامان کر دیے. کیپٹن ڈگلس صاحب نے جو واقعہ ایک یہاں آئی سی ایس افسر کو بیان کیا تھا, اس میں ایک بات یہ بھی بیان کی تھی کہ مجھے بڑی سخت گھبراہٹ تھی اور کہ مقدمہ غلط ہے. تو بہرحال کہتے میں نے فیصلہ کر دیا اور حق ثابت ہو گیا. اس کے بعد میں نے ان سے حضرت مرزا صاحب کہتے ہیں کہ میں نے مرزا صاحب جیسا وسیع الحوصلہ بھی کوئی نہیں دیکھا, باوجود اس کے کہ ان پر ایک خطرناک جرم لگا کر انہیں خطرے میں ڈالا گیا تھا. پھر بھی جب میں نے انہیں کہا, یعنی عدالت نے جب انہیں کہا کہ آپ ان پر اپنی حد تک کا دعویٰ کر سکتے ہیں, تو انہوں نے کہہ دیا کہ میں نہیں کرنا چاہتا. یہ حوصلہ تھا. ان تمام مخالفتوں کے باوجود جو حضرت مسیح علیہ السلام کو جن کا سامنا کرنا پڑا, اللہ تعالیٰ کے وعدے کے مطابق نہ صرف آپ محفوظ رہے بلکہ آپ کی جماعت بھی بڑھتی رہی, قادیان بھی ترقی کرتا رہا. اسی ترقی کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مسلم موعود فرماتے ہیں کہ ایک زمانہ تھا کہ یہاں احمدیوں کو مسجدوں میں نہیں جانے دیا جاتا تھا, مسجد کا دروازہ بند کر دیا گیا تھا, چوک میں قلعے گاڑ دیے گئے تھے تا نماز پڑھنے کے لیے جانے والے گریں اور کنویں سے پانی نہیں بھرنے دیا جاتا تھا, بلکہ یہاں تک سختی کی جاتی تھی کہ گھماروں کو ممانعت کر دی گئی تھی کہ احمدیوں کو برتن بھی نہیں دینے, جو مٹی کے برتن بنانے والے ہیں ان کو بھی منع کر دیا گیا تھا. ایک زمانے میں یہ ساری مشکلات تھیں, مگر اب وہ لوگ کہاں ہیں؟ ان کی اولادیں احمدی ہو گئی ہیں, اور وہی لوگ جنہوں نے احمدیت کو مٹانے کی کوشش کی ان کی اولاد اسے پھیلانے میں مصروف ہے. یہی مدرسہ جس جگہ واقع ہے, یہاں پرانی روایات کے مطابق مدرسے میں خطاب فرما رہے تھے جن رہا کرتے تھے. پہلی روایات تھیں کہ یہاں اس جگہ پہ جن رہتے ہیں, اور کوئی شخص دوپہر کے وقت بھی اس راستے سے اکیلا نہ گزر سکتا تھا. اب دیکھو وہ جن کس طرح بھاگے. مجھے یاد ہے
اس ہائی اسکول والے میدان سے جاتے ہوئے حضرت مسیح علیہ السلام نے اپنا ایک رویا سنایا تھا کہ قادیان بیاس تک پھیلا ہوا ہے اور شمال کی طرف بھی بہت دور تک اس کی آبادی چلی گئی ہے۔ اس وقت یہاں صرف 8-10 گھر احمدیوں کے تھے اور وہ بھی تنگ دست، باقی سب بطور مہمان آتے تھے، لیکن اب دیکھو خدا تعالیٰ نے کس قدر ترقی اسے دے دی ہے۔ آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس جگہ سے بھی نکل کے باہر قادیان کی وسعت ہوتی چلی جا رہی ہے، احمدی بھی خوبصورت مکانات بنا رہے ہیں، فلیٹ بنا رہے ہیں، جماعت کے بھی گیسٹ ہاؤسز بن رہے ہیں، فلیٹس بن رہے ہیں، کوارٹر بن رہے ہیں۔ بس حضرت مسیح موعود کی بستی کی ترقی تو ہم دیکھتے چلے جا رہے ہیں۔ اب وہ مخالف ہندو جو مسجد اقصیٰ میں اس وجہ سے غصے میں آتا تھا اور لڑتا تھا احمدیوں سے کہ بچوں کا شور ہوتا ہے اور لوگ یہاں زیادہ آتے ہیں، کیونکہ اس کا گھر مسجد اقصیٰ کے سین کے شرقی جانب تھا اور ساتھ جڑا ہوا تھا۔ آج وہ گھر جو ہے جو مسجد اقصیٰ کی ایکسٹینشن ہوئی ہے، تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے مسجد اقصیٰ کا حصہ بن چکا ہے۔ مخالفین کی بائی کاٹ اور اظہار ثانی کا ذکر کرتے ہوئے آپ فرماتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا بائی کاٹ بھی ہم نے دیکھا، وہ وقت بھی دیکھا جب چوڑوں کو صفائی کرنے اور سکوں کو پانی بھرنے سے روکا جاتا تھا۔ پھر وہ وقت بھی دیکھا جب حضرت مسیح موعود علیہ السلام کہیں باہر تشریف لے جاتے تو آپ پر مخالفین کی طرف سے پتھر پھینکے جاتے اور وہ ہر رنگ میں ہنسی اور استہزاء سے پیش آتے، مگر ان تمام مخالفتوں کے باوجود کیا ہوا؟ اس کو خطبہ دے رہے تھے حضرت مسلم موعود، کہتے ہیں جتنے لوگ اس وقت آپ یہاں بیٹھے ہیں آپ میں سے 95% وہ ہیں جو اس وقت مخالف تھے یا مخالفوں میں شامل تھے، مگر اب وہی 95% خدا تعالیٰ کے فضل سے ہمارے ساتھ شامل ہیں۔ پھر حضرت خلیفہ اول کی وفات کے بعد جماعت میں شور اٹھا، اس کا کیا حشر ہوا؟ اس فتنہ کے سرگرو وہ لوگ تھے جو صدر انجمن پر حاوی تھے اور تحقیر کے طور پر کہا کرتے تھے کیا ہم ایک بچے کی غلامی کر لیں؟ خدا تعالیٰ نے اسی بچے کا ان پر ایسا روب ڈالا کہ وہ قادیان چھوڑ کر وہ لوگ بھاگ گئے اور اب تک یہاں آنے کا نام نہیں لیتے۔ انہی لوگوں نے اس وقت بڑے غرور سے کہا تھا کہ جماعت کا 98% حصہ ہمارے ساتھ ہے اور 2% ان کے ساتھ، یعنی خلافت کے ساتھ، مگر اب اللہ تعالیٰ کے فضل سے 2% بھی ان کے ساتھ نہیں رہا اور 98% بلکہ اس سے بھی زیادہ ہماری جماعت میں شامل ہو چکا ہے۔ اس وقت جو حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ جو خطبہ دے رہے تھے، جتنے لوگ ان کے سامنے بیٹھے ہوں گے اس وقت لندن میں، اس سے زیادہ تعداد میں میرے خیال میں لوگ میرے سامنے بیٹھے ہیں، اور یہ بھی بلکہ مسجد فضل میں بھی جمعہ ہو رہا ہے، وہاں بھی شاید اس سے زیادہ لوگ ہوں، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی خاص تعداد کی نشانی ہے۔ دنیا میں کہاں کہاں اللہ تعالیٰ نے جماعت کو پھیلا دیا ہے۔ بس یہ باتیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی صداقت کی دلیل ہے اور آپ کے بعد جاری خلافت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت کی دلیل ہیں اور ہمارے ایمانوں میں اضافہ کرنے والی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کرے کہ ان باتوں کو ہم ہمیشہ سامنے رکھیں اور یہ باتیں ہمارے اور ہماری نسلوں کے ایمانوں میں اضافہ کرتی رہیں ہمیشہ۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.